السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام اسلام گل ہے، میں پشاور سے آیا ہوں۔ میری یہ بیک بون میں مسئلہ تھا موروں کا، اور یہ نی کا گھٹنے کا مسئلہ تھا، اس میں درد ہو رہا تھا کافی عرصے سے، 2-2.5 سالوں سے یہ مسئلہ میرے ساتھ چل رہا تھا۔ کافی علاج کرایا، لیکن ڈاکٹر اکثر جو ہے نا وہ پین کلر دے جاتے ہیں وقتی طور پہ۔ ماشاءاللہ آج مجھے دوسرا دن ہے یہ سی پی ٹی میں آئے ہوئے، اور تقریباً 6 سیکشن یہاں پہ میرے ہو گئے۔ ماشاءاللہ مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ کافی حد تک آئی تھنک بیٹر، ناٹ بیڈ، اور انشاءاللہ اچھا رہیں گے۔ کوئی بھی ساتھی یہاں پہ آئیں گے تو آپریشن سے بچ جائیں گے، اور 100 مسئلے مسائل ان کے ساتھ نہیں ہوں گے انشاءاللہ، میڈیسن سے بچ جائیں گے۔ باقی شفا بل اللہ کی طرف سے ہیں، اللہ شفا دینے والے ہیں، اللہ ہم سب کو شفا دے دیں۔